इस वक्त पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर जो क्लास जस्टिस काजी फाइज ईसा की लगी हुई है, यकीन जानिए पाकिस्तान के अंदर इसकी मिसाल नहीं मिलती है कि किसी जज के साथ इतना बुरा किया हो। इतने बड़े बड़े तजिया निगार, इतने बड़े बड़े सहाफ़ी, इतने बड़े बड़े सियासतदान, इतने बड़े बड़े जजेस जो काजी साहब हैं उनके बारे में ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं कि आप हैरान हो जाएंगे। और काजी साहब खुद भी बेचारे कहते नजर आ रहे हैं कि जितनी मुझे गालियां पड़ रही हैं इतना किसी और को गालियां नहीं पड़ रही हैं। अब मैं आपको ये थोड़े से आप नमूने देखिए। ये सबसे पहले आपकी स्क्रीन के ऊपर वकार मलिक की बात चल रही है, क्योंकि काजी साहब का बयान था मुझे जितनी गालियां पड़ी हैं शायद किसी को ना पड़ी हो। तो वकार मलिक ने कहा डिक्टेटर अयूब खान को एक गाली पड़ी थी और वो मुस्ताफी हो गया था, बाकी आपकी मर्जी। मतीउल्लाह जान कहते हैं काजी फाइज को बस अब एक खतरा है और वो ये है कि अगर 13 जजेस में से 5-6 जजेस ने भी रिमार्क्स में कह दिया कि बल्ले का निशान वाला फैसला गलत था, तो ये काजी फाइज के लिए बहुत शर्मिंदगी होगी। ये रिमार्क्स चीफ जस्टिस की बदनामी का बाइस होंगे और रिटायरमेंट के बाद भी पीछा करेंगे। अब ये आप करामत मुगल की बात सुने जिन्होंने मरियम नवाज को जवाब दिया, क्योंकि मरियम नवाज ने कहा है गंदुम इस बार मैंने नहीं खरीदी, आवाम का पैसा जाया होने से बचाया, इसकी वजह से देखिए रोटी की कीमत कितनी नीचे आई है। तो करामत मुगल कहते हैं पढ़े लिखे नहीं ना कोशिश करते हैं। अब ये आप देख लीजिए चीफ जस्टिस आमिर फारूक सत्तार का इस्तफसार। उन्होंने कहा गुज़िश्ता समाअत पर प्रोसिक्यूशन की जानिब से कहा गया था कि केस को ट्रायल कोर्ट वापस भेज दें, इसमें खामियां हैं। सलमान सफदर साहब आप इस पर क्या कहना चाहते हैं वो बता दें। सलमान सफदर ने कहा आज हमें इस केस में 3 माह हो गए हैं। हर केस की एक स्टेज होती है, हम इससे बहुत आगे बढ़ चुके हैं। 2 बार केस रिमांड बैक हो चुका, तीसरी बार केस रिमांड बैक करने की कोई वजह नहीं बनती। आरिफ अलवी की बात सुने कहते हैं हमूदुर रहमान रिपोर्ट पाकिस्तान की है, अमेरिका की तो नहीं। आपके जज साहब ने बनाई थी, हुकूमत ने कभी रिपोर्ट मुस्तरद नहीं की। आप चाहते हैं उसको पढ़ा ना जाए। डॉक्टर शहबाज गिल की बात सुने कहते हैं तस्वीर बनानी खत्म है चाचे पर। शहर का डिप्टी मेयर इस्तकबाल को आया, चाचे ने हाथ ऐसे पकड़ा है जैसे बिछड़ा भाई मिल गया, कुछ अपने ओहदे का लिहाज करें। सिद्दीक जान कहते हैं जून के आखिरी हफ्ते में पीटीआई को मखसूस नशिस्तें मिलने वाली हैं। हो सकता है इन लोगों को पीटीआई में शामिल होने का मौका दिया जाए और पीटीआई बतौर पार्लिमानी पार्टी वापस बहाल हो जाए। अभी आप देखिए हार्ट सर्जरी में मुसरत चीमा की, जमशेद इकबाल चीमा के लिए दुआओं की अपील, क्योंकि पिछला 1 साल हम पहाड़ों जंगलों में रहे। इस जहनी अजियत असरात हमारी जिस्मानी सेहत पर भी आए, कारोबार तबाह कर दिया गया, औलाद से दूरी ने उन्हें हार्ट से यानी कि बिल्कुल ही बदनाम खत्म करके रख दिया। ये हसन निसार की बात सुने कहते हैं हर बात पर मुल्क की सलामती हो, बस करो भाई। मुल्क की सलामती क्या 16 साला दोशीज़ा या किसी टीन एजर लड़के का दिल है। अभी आप देखिए अजहर मशमानी की बात, क्योंकि यहाँ पर भी उन्होंने काजी साहब को जवाब दिया। काजी साहब कहते हैं मुझे जितनी गालियां पड़ी हैं शायद किसी को ना पड़ी हो। तो अजहर मशमानी कहते हैं तो रोजाना मजीद गालियों का इंतजाम क्यों करते हैं जनाब। अभी आप देखिए फखरे पठान का एक मरियम नवाज को उसने जवाब दिया। मरियम नवाज ने ट्वीट किया 49 बरस पहले आज ही के दिन कायद आज़म का पाकिस्तान 2 लाख हो गया, इसलिए कि एक डिक्टेटर ने अवाम के मैंडेट को तस्लीम करने से इनकार किया, वोट की इज्जत पामाल की। हमूदुर रहमान कमीशन की सिफारिशात को ठुकराते हुए आज भी वोट की इज्जत पामाल की जा रही है। अब ये नहीं होगा, कौम जाग चुकी। ये 2020 का उनका ट्वीट था। तो इसके ऊपर अब देखिए लिखा गया गद्दार सिर्फ इमरान खान और पीटीआई है। नवाज शरीफ और मरियम नवाज जो मर्जी कहें इन्हें सब कुछ माफ है, क्योंकि असल लाडले ये हैं। जमशेद दस्ती की बात सुने कहते हैं अंग्रेजों को अगर पता होता कि सारी दौलत आखिरकार लंदन ही जमा होनी है तो वो हमें 1857 में ही आजाद कर देते। सलमान अकरम राजा की बात सुने कहते हैं एक ट्वीट जिसमें तारीखी वाक़े का जिक्र हो, मेरी नज़र में ये किसी भी तरह बगावत या जुर्म के ज़मरे में नहीं आती। तारीख को पढ़ना, तारीख के बारे में राय कायम करना आज़ाद मुआशरे में कोई जुर्म की बात नहीं है। अहमद वड़ाइच की बात सुने कहते हैं पाकिस्तान के बाद भारतीय इलेक्शन भी ये बता रहे हैं कि मीडिया पर जितना मर्जी प्रोपोगंडा करें, अवाम अपना मन मर्जी का फैसला ही करते हैं। टाउट सहाफ़ियों का सवाल पहले ही जारी था, लेकिन अब पाताल में दफन होंगे। शौकत बसरा की बात सुने कहते हैं इजाजुल हक कुरान पाक पर हलफ दे दी, अपनी शिकस्त मान लूंगा वरना इस निज़ाम को हर जगह नंगा करूंगा। सलमान अकरम राजा कहते हैं हम आपस में जो मर्जी बात कर लें, जमहूरियत के नारे बुलंद करें, लेकिन कल जब इलेक्शन होगा वो आएंगे उठाकर सब पलट देंगे। आप लाख की लीड से जीतते हैं या 50,000 की लीड से फर्क ही नहीं पड़ेगा। मीडिया बंद हो जाएगा, ट्विटर बंद हो जाएगा। अब ये काशिफ अब्बासी ऑन फायर सुने कहते हैं काजी फाइज ने कहा आइन की खिलाफ वर्जी हो तो रात को अदालतें खुलती हैं। इस मुल्क में इलेक्शन नहीं हुए, सबसे बड़ी खिलाफ वर्जी ये थी, तब क्यों नहीं रात को अदालतें खुली। सियासी जमात के खिलाफ क्रैकडाउन हुआ, जमात टूटी, 9 बार गिरफ्तारियां हुई, तब क्यों नहीं रात को अदालतें खोली गई। अब ये मतीउल्लाह जान की बात सुने कहते हैं मखसूस नशिस्तों के केस में फुल कोर्ट में काजी का बैठना काबिल एतराज है, क्योंकि वजीर कानून ने कहा था कि हुकूमत काजी साहब को 3 साल की एक्सटेंशन देने के लिए आईनी तरमीम करना चाहती है।
ہے اور مخصوص نشستوں سے ہی حکمران اتحاد کے پاس 2/3 اکثریت بن سکتی ہے۔ اب یہ متی اللہ جان کی ایک اور بات سنے کہتے ہیں بلے کے نشان انتخابی نشان سے متعلق فیصلے کا ذکر جب بھی آتا ہے پتہ نہیں کیوں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ایریٹیٹ ہوتے ہیں۔ اب یہ شہباز گل کی بات سنے کہتے ہیں فیصل وابڈا کی طبیعت 0-0، مصطفیٰ کمال کے بعد فیصل وابڈا بھی ججز کے پاؤں پڑ گئے، معافی مانگ لی۔ میں نے اسی دن بتایا تھا ایک سپریم کورٹ کا نوٹس اور ان کا سستا نشہ اتر جائے گا۔ بھائی اوقات نہیں تھی تو اتنا آسمان کی طرف تھوکا کیوں، اب کھڑے ہونا تھا نا۔ ملک احمد خان بچر کی بات سنے کہتے ہیں شریف خاندان نے پہلی دفعہ 1985 میں الیکشن لڑا، ہم نے بھی پہلا الیکشن لڑا، انہوں نے اتنی لوٹ مار کرپشن کی لندن میں فلیٹ بنا لیے، ہمارے اثاثے آدھے بھی نہیں رہ گئے۔ جسٹس اطہر من اللہ کی بات سنے کہتے ہیں تقریباً پاکستان 172 سیاسی جماعتیں ہیں، صرف پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن پر بار بار اعتراض کرنا مناسب نہیں۔ 28 مئی کو نواز شریف انٹرا الیکشن بلا مقابلہ صدر بنے، کوئی اعتراض سچ کڑوا ہوتا ہے۔ ارشاد احمد عارف کی بات سنے کہتے ہیں ڈیل کر کے اپنی حکومت بنا کر بری ہونے اور اپوزیشن میں ہوتے ہوئے سسٹم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر میرٹ پر باعزت بری ہونے میں زمین آسمان کا فرق تو ہے اگر کوئی سوچے تو۔ ابھی آپ دیکھ لیجئے اہم خبر آئی ہے جی، جناح ہاؤس حملہ اور تھا نہ شادمان نظر آتش کیس، انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے عالیہ حمزہ ملک کی دونوں مقدمات میں جیل سے رہائی کی روکار جاری کر دی۔ عالیہ حمزہ کی 9 مئی کے لاہور کے تمام مقدمات میں ضمانت ہو چکی ہے۔ ابھی آپ دیکھ لیجئے سید نعیم بخاری کا ٹویٹ جنہوں نے اوپر لکھے جسٹس اطہر من اللہ، ان کا جسٹس اطہر من اللہ کا اختلافی نوٹ، اس کے اندر کہا گیا عمران خان ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں، انہیں لائیو دکھانا کسی قانون کی خلاف ورزی نہیں، عمران خان عام قیدی نہیں ہیں، ان کے کئی ملین فالوورز ہیں، حالیہ عام انتخابات کے نتائج اس کا ثبوت ہیں۔ شیر افضل مروت کی بات سنے کہتے ہیں میں تسلیم کرتا ہوں کہ میں کچھ خاص حالات میں تھوڑا سا غیر معمولی اور نفسیاتی ہوں، تمام چیزوں میں عزت نفس میری ترجیحات کی فہرست میں سرے فہرست ہے۔ ایک بار جن لوگوں کے لیے میں لڑا تھا ان کے ذریعے عوام میں نظر انداز، ذلیل و رسوا اور بے عزت کیا گیا، اس لیے کوئی مجھے یہ نہ بتائے کہ کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے۔ میں کسی بھی سرگرمی میں اس وقت تک حصہ نہیں لوں گا جب تک کہ مجھے ثابت نہیں کیا جاتا اور خان صاحب خود مجھے ڈیوٹی نبھانے کے لیے نہیں کہتے۔ مفتاح اسماعیل کی بات سنے کہتے ہیں یہ حکومت تو اپنے سائے سے بھی ڈرتی ہے۔ بیرسٹر سلمان صفدر کی بات سنے کہتے ہیں عدت کیس میں جمعے کو سماعت کے لیے دونوں پارٹیوں کو طلب کر لیا گیا ہے۔ ابھی آپ دیکھ لیجئے عمران ریاض سے صحافی نے پوچھا آپ کو حج پر کیوں نہیں جانے دیتے، کیوں روک لیتے ہیں؟ عمران ریاض خان نے کہا وہ لوگ مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم سے دور مت جاؤ، میں نے کہا حج کرنے دو پھر ملتے ہیں۔ مولانا طارق جمیل کی بات سنے کہتے ہیں ہمارے حکمران دل کے اندھے ہیں، دیکھنے میں یہ انسان ہیں، حقیقت میں یہ جانور ہیں۔ اب یہ فیصل وابڈا کی بات سنے کہتا ہے جب فصلی بٹیرے ہیں، ہم نے پی ٹی آئی کو خون دیا ہے، ہم نے پارٹی کو نہیں چھوڑا، ہمیں نکالا گیا۔ انتظار حسین پنجوتا نے جواب دیا 9 مئی کے بعد تحریک انصاف سے فصلی بٹیرے اڑ گئے ہیں، اس وقت وہ رہ گئے جو نظریہ پر قائم ہیں۔ ہارون رشید کی بات سنے کہتے ہیں ایمرجنسی تو لگی ہوئی ہے ملک میں، سپریم کورٹ نے کہا 2 صوبوں میں الیکشن کروائے جائیں لیکن نہیں کروائے گئے، اور ایمرجنسی کس کو کہتے ہیں؟ عدالتیں فیصلہ کرتی ہیں لوگوں کو رہا کیا جائے لیکن رہا نہیں کیا جاتا، یہ ایمرجنسی ہی لگی ہوئی ہے۔ مصنف انور مقصود کی بات سنے کہتے ہیں پاکستان مجھے چھوڑ سکتا ہے، میں پاکستان نہیں چھوڑ سکتا، میں ان لوگوں میں سے نہیں جو ریٹائرمنٹ کے بعد کسی دوسرے ملک کے محب وطن ہو جاتے ہیں۔ اب علی مین گنڈا پور کا فیصل کنڈی کو سخت جواب سنے کہتے ہیں تم چور، تمہارا لیڈر چور، رشتہ داری بھاڑ میں جائے، لانتی انسان، تو بار بار وزیر اعلیٰ کر رہا ہے، تیری حیثیت کیا ہے؟ گورنر ہاؤس سے نکال کر روڈ پر پھینک دوں گا۔ سبھی کاظمی کی بات سنے کہتے ہیں سائفر کو اتنا جلدی نہیں بھولنے دینا، اس کیس کی وجہ سے ارشد شریف شہید ہوا، 12 صحافی دربدر ہوئے، پاکستان کو پتھر کے دور میں پہنچا دیا گیا، 12 ارب ڈالر کا نقصان اور 100 سے زیادہ سماعتیں، اربوں روپے خرچ، 27 گواہان، اور کیا کیا ہوا۔ اب یہ رؤف حسن کی بات سنے کہتے ہیں حکومت کے مذاکرات کی شکل اب بھی میرے چہرے پر موجود ہے، اس گھناؤنے کام کی موجودگی میں ہم ان کی کسی مذاکرات کی آفر کو سنجیدگی سے لے سکتے ہیں بھلا؟ ابھی آپ جسٹس جمال مندو خیل کا ریمارک سنے کہتے ہیں نشان والے فیصلے پر عوام کو مس گائیڈ کیا گیا، اندازہ لگا دیجیے، اب انہوں نے بھی واضح طور پر کھل کے یہ کہا ہے کہ عوام کو مس گائیڈ کیا گیا تھا، وہ جو انہوں نے واپس لے لیا تھا، یعنی کہ انہوں نے وہ جو نشان تھا بلے والا وہ واپس لیا، تو عوام کو اس کے اوپر مس گائیڈ کیا گیا، کسی اور نے نہیں،
جمال مندو خیل نے کہا ہے۔ اب یہ آپ دیکھ لیجئے جی، ارشاد بھٹی کی بات کہتے ہیں توشہ خانہ کا کسی سے کوئی سوال نہیں ہوا، بس عمران خان سے سوال ہو رہا ہے۔ واحد قومی سیاستدان ہے عمران خان جس کی باہر کوئی جائیداد نہیں ہے، باقی جتنے بھی سیاستدان ہیں سب کی باہر جائیدادیں ہیں، لیکن سوال عمران خان سے ہو رہا ہے۔ حماد اظہر کی بات سنے کہتے ہیں عمران خان کی ایک ٹویٹ پر، اور ٹویٹ بھی ایسی جو پاکستان کی تاریخ سے ایک دستاویز حمود الرحمان کمیشن سے تعلق رکھتا ہے، پر انکوائری شروع کر دی جاتی ہے، اور دوسری طرف پورا الیکشن چرا لیا گیا، ملک کا بیڑا غرق کر دیا گیا، لیکن ان چیزوں کو بالکل مد نظر نہیں رکھا جاتا۔ ملیہ ہاشمی کی بات سنے کہتی ہیں جو بات قاضی صاحب کرتے ہیں وہی بات نون لیگ کرتی ہے، وہی نون لیگ کا سیاسی بیانیہ ہے۔ قاضی صاحب نے کہا نیب ترامیم کیس میں عوام کی دلچسپی نہیں، جس کی ایک تصویر کروڑوں لوگوں نے دیکھی، اس کیس میں آپ کو عوام کی دلچسپی نظر نہیں آئی کیا؟ اب یہ آپ دیکھ لیجئے، خرم دستگیر کہتے ہیں آج کا فیصلہ میرے لیے تشویشناک ہے، قومی سلامتی کا جنازہ نکلا ہے اور فیصلہ تھا جی سائفر کیس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی بری۔ صدیق اعظمی نے جواب دیا ان کے ابو جان نے محترمہ فاطمہ جناح کے ساتھ گستاخی کی تھی، نواز شریف کے بایو میٹرک ایئرپورٹ پر انہوں نے کروائے تھے، ایک کرمینل کو لندن سے پروٹوکول دلوایا، سلیوٹ مروائے، پورا الیکشن کھا گئے۔ سجن جندال سے مودی کا پاکستان بنا ویزے آ کر ان کی سیکیورٹی چیک کرنا، سیکیورٹی تشویشناک نہیں، قومی سلامتی کو چیک کر گیا مودی، کھل کر وہ جنازہ نہیں تھا۔ اچھا، اس کے بعد آپ یہ اندازہ لگا لیجئے کہ یہ وہ ساری باتیں ہیں ناظرین گرامی کہ جن کے سامنے آنے کے بعد آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ پاکستان کے حالات کیا چل رہے ہیں۔ اگر آپ کو بگا فیکٹس کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے ہمارے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔